بتائیے گا کہ فریال تالپور صاحب اور بی بی کے تعلقات کیسے تھے؟ فریال تالپور کا کوئی رول نہیں تھا بی بی کی، نہ لائف میں نہ پولیٹیکل اس میں۔ فریال تالپور اپوائنٹمنٹ کے لیے دو دو تین تین دن انتظار کرتی تھی، اور پھر بی بی کے پاس ٹائم ہوتا تو وہ ملتی تھی، ورنہ نہیں ملتی تھی۔ یعنی کوئی پالیسی سازی میں؟ نہیں نہیں، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ایٹ آل۔ کوئی ان کا پارٹی کی، جب دبئی جاتی تھی تو ان کے گھر ٹھہرتی تھی بی بی کے؟ دیکھیں، دبئی جا کے وہاں ٹھہرتی ہوں تو مجھے نہیں پتا، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ یہ بی بی کے گھر میں ٹھہرتی تھی۔ لیکن اگر دبئی ٹھہرتی بھی ہوں تو میں جانتی، لیکن کوئی قربت نہیں تھی کسی قسم کی، پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا؟ نہیں، بالکل نہیں تھا پیپلز پارٹی کے۔ یہ کہ ناظم کا جب انہوں نے الیکشن لڑا تھا، وہ بھی ظاہر ہے زرداری صاحب کے کہنے پہ ٹکٹ دیا گیا تھا، لیکن بی بی نے کبھی، جو اپنی یہ والی فیملی تھی نا ان لاس کی، ان میں کبھی بھی ان کا کلوز کوئی نہیں رہا۔ اگر زیادہ سے زیادہ کبھی کوئی آتا تھا بی بی کے پاس تو ڈاکٹر عزرا تھی۔ دو عزرا، اچھا۔ لیکن بی بی سسرال سے زیادہ ان نہیں کرتی تھی اپنے سسرال؟ نہیں، سسرال کے ساتھ ان کا مطلب، کون سا سسرال تھا ان کا، مطلب اتنا زیادہ تو ان کا کبھی تعلق رہا نہیں اپنے سسرال کے ساتھ۔ اچھا۔